پورا مربع آباد کر کے کونے کونوں ہے پے اٹھ ایکڑ لین مگر والے پاس پانچ ایکڑ چالی ایکڑ کا ٹوٹا پے کونے کو لا تے اٹھ ایکڑ کی پٹی پانچ ایکڑ چالی ایکڑ کا ایک ٹکڑا پے دیکھو یہ آباد ہے رقبہ انہیں خود آباد کی غیر آباد ہے یہ رقبہ رقبہ پورا مربع آباد ہے یہ دیکھو محنت کتنے کنک پی چالی ایکڑ آباد غیر آباد رقبہ پے نہری پانی والا رقبہ ہے یہ دیکھو پہلا درخت نظر آنا پہ اتوں یہ ادھا مربع اتھی گیا روڈ روڈ درمیان چاہتا پہ نہری پانی یہ مربع ادھے چ روڈ یہ مربع جڑا ہندا اگلا مربع ہے نا او میں سمجھو ای سائیڈ تے تھوڑا ایڈے اے تھوڑا کدا اے نواں بات اے نواں اے تھڈے ہوں پہلے سالا تے پٹ دے وچ کڈ دیتا جیویں کولا صحیح ہے نا سن 2008 دے جی پہلے دکھائے ہندا اے مربع مو گیا ایتھا چھتی گیا دوجا مربع ایتھے سی گیا کتنا